اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رب مصطفیٰ بطفیل مصطفیٰ، ہم عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں. یا اللہ عز و جل، ہمارے دلوں کو اخلاص کے ساتھ اپنے دین کی طرف پھیر دیں. یا اللہ، ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ، ہم کو پکا اور سچا مسلمان بنا دے. یا اللہ، ہماری مشکلات کو حل فرما دے. یا اللہ، ہم کو اسلام پر استقامت نصیب فرما. یا اللہ، ہم سے راضی ہو جا، ہم کو شیطان اور نفس کے شر سے بچا. اے اللہ، ایمان کے ساتھ خاتمہ کیجئے. اے اللہ، ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پر قائم رہنے والا بنا دے. اے اللہ، اپنی رضا میں راضی رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، اپنی خاص رحمتیں نازل فرما اور اپنے قہر و غضب سے بچا لے. اے اللہ، قیامت کی رسوائی سے بچا لینا. اے اللہ، اپنے عرش کے سائے میں جگہ عنایت فرما. قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرما. یا اللہ عزوجل، کل امت محمدیہ کو حشر کی رسوائی سے پناہ عنایت فرما. اسلام کا بول بالا فرمانا، اسلام کا جھنڈا بلند فرما. اے اللہ، تمام مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کر دے. اسلام کی حفاظت فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ، قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا. منکر نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا. ہمارے ناموں اعمال داہنے ہاتھ میں دینا. یا اللہ، یا رب مصطفیٰ، ہمیں تو اپنے پسندیدہ بندے اور بندیوں میں شامل کر لیں. اے اللہ، میرے نفس کو اس کا تقوی عطا فرما اور اس کو پاک رکھ، اور وہ ہی اس کو بہترین پاک کرنے والا ہے. تو ہی اس کا ولی اور مولا ہے. اے اللہ، ہم تیرے نزدیک ترین ہونا چاہتے ہیں. ہمیں ایسے اعمال کی توفیق دے جن سے ہم تیرا قرب خاص حاصل کر سکیں. ویسے تو یہ سب تیرے فضل و کرم سے ہی ممکن ہے. یا اللہ، یا رب مصطفیٰ، ہم تجھ سے صلح رحمی اور اچھے اخلاق مانگتے ہیں. ہمارے دل سب کی طرف سے صاف ہوں، کسی کی طرف سے کسی بھی قسم کی ہمارے دلوں میں برائی نہ ہو، سب سے معاملات اچھے ہوں. ہم جن کے لیے چاہتے ہیں جنت الفردوس ان کے لیے ہو، اور دوسرے بھٹکے ہوئوں کو راہ راست پر لانے کے لیے اور جنت الفردوس میں ایک دوسرے کو گھسیٹ کر ان کی سفارش کر کے لے جانے والے ہوں. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے پیچھے ہوں، آخرت کی منازل ہوں، اور میں بلکہ بہت قریب. اللہ، یہ سب تیری مدد سے ممکن ہے. یا اللہ، ہمارا ظاہر اور باطن ایک کر دے. ہماری سوچیں، ہمارے اعمال، ہمارے معاملات پاکیزہ کر دے. یا اللہ، یا الہی، جو بھی خطائیں ہم سے دانستہ اور نادانستہ طور پر سرزد ہو چکی ہیں، اللہ تو اس پر مکمل قدرت رکھتا ہے کہ ان سے درگزر فرمائے. اللہ، اے اللہ، ہم معافی کے خواستگار ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، تو ہم سب کو معاف فرما دے. یا الہی، ہماری ہلکی سی ناچیز سی کوشش بھی تیری راہ میں میزان میں بہت زیادہ وزنی ہو، کیونکہ تو اس پر قادر ہے. یا الہی، ہماری نیتیں تو اپنے لیے خالص کر لے. یا رب مصطفیٰ، یا اللہ، ہر طرح کی خرابیوں کو دور کر دے. تنگ دستوں اور پریشان حال لوگوں کی تنگ دستی اور پریشانیوں کو دور کر دے. یا ارحم الراحمین، یا اللہ عزوجل، صحت کی خرابی سے جو بھی مشکلوں میں گرفتار ہیں ان کی مشکلیں دور فرما.
اچھی صحت سے نواز یا اللہ، اولاد کے خواہش مندوں کو ان کی خواہش کے مطابق بیٹا یا بیٹی کی دولت سے نواز، اور جنہیں تو نے یہ دولت دے رکھی ہے اللہ ان کو فردردان بنا دے اور ان کی اچھی تربیت کی توفیق دے، نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا دے۔ یا اللہ یا اللہ عزوجل، ہم سب کو علم نفع عطا فر کر، ہمیں ہماری نیکیوں کو، ہمارے وقت کو، ہماری نعمتوں کو ضائع ہونے سے محفوظ رکھ۔ یا ارحم الراحمین، ہم تیرے دیدار کے شائق ہیں، اللہ ہمیں تو ان لوگوں میں شامل کر لے جنہیں تو اپنے دیدار کی سعادت نصیب کرے گا اپنے فضل و کرم اور احسانات سے۔ یا اے اللہ، جتنے بھی بیمار ہیں اسے صحت یابی عطا فرما۔ یا اللہ عزوجل، جو قرض دار ہیں انہیں قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ عزوجل، جو اولاد والے ہیں انہیں نیک و سیدھی راہ دکھا دے۔ یا اللہ، جو قرض دار ہیں انہیں قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ عزوجل، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ عزوجل، ہمیں حلال رزق نصیب فرما۔ یا اللہ عزوجل، تمام کاروبار کرنے والوں کے کاروبار میں ترقی عطا فرما۔ یا اللہ عزوجل، جن مسلمان بہنوں اور جن مسلمان بھائیوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے، ان کے نام بھی بہتر جانتا ہے اور حال بھی بہتر جانتا ہے۔ یا رب مصطفیٰ، ان کی جو بھی دعائیں ہوں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ عزوجل، جو مانگا ہے وہ بھی عطا کرنا، جو نہ مانگا وہ بھی عطا کرنا، جو کچھ غلطی ہوئی اسے معاف فرمانا۔ یا اللہ، ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول و منظور فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا اللہ عزوجل، جب اس فانی دنیا سے دم واپسی ہو تو پیارے آقا کی سنہری جالیاں، گنبد خضرا ہماری آنکھوں کے سامنے ہو، کوئی یاسین و طہٰ کی تلاوت کر رہا ہو اور مرتے وقت بے ساختہ جاری ہو جائے، حق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ صلوا علی الحبیب، اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الام الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔